السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں زین ہٹک اور اپنے یوٹیوب چینل وائس آف ایجوکیشن سے آپ لوگوں سے مخاطب ہوں تاکہ آپ کو پی ایس ٹی ٹیسٹ کے بارے میں اپڈیٹ دے سکوں۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے فرینڈز کہ آج 16 اکتوبر ہے اور آج فائنل ڈیسیجن دینی تھی پشاور ہائی کورٹ میں، جج صاحب نے پی ایس ٹی ٹیسٹ کے بارے میں کیا کینسل ہوگا اور یا جو اور ٹیسٹ دیا ہے اس کا ریزلٹ اناؤنس ہوگا۔ تو بہت سے فرینڈز جو ہے وہ ہم سے واٹس ایپ گروپ میں پوچھتے ہیں اور بہت سے مسنجر پہ کال کرتے ہیں کہ آج کے پی ایس ٹی ٹیسٹ کا کیا بنا، کیا فیصلہ ہوا۔ تو سنیے فرینڈز، چونکہ آج پشاور ہائی کورٹ میں بہت سے کیسز تھے، یعنی کیسز زیادہ تھے، تو اس وجہ سے آج بھی پی ایس ٹی کے ٹیسٹ کی کوئی بھی ڈیسیجن اس کے بارے میں نہیں ہوئی۔ مین کہ کوئی بھی فیصلہ یا کینسلیشن کا یا رزلٹ کا نہیں ہوا۔ تو آج یہ ڈسکس ہوا کہ انشاءاللہ پی ایس ٹی کا فائنل جو ڈیسیجن ہوگا، فائنل جو فیصلہ ہوگا کینسلیشن کا یا جو نا رزلٹ کا، وہ انشاءاللہ پیر کے دن ہوگا۔ ہمارے ساتھ رہیے، اللہ حافظ۔